اقتدار کے لیے لوگ جھگڑتے ہیں، رنگ کیا کیا کر جاتے ہیں، اقتدار یہ کوئی بلو کی سوچ نہیں۔ سیدنا امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال کے بعد حضرت سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو خواب میں دیکھا، خواب میں دیکھتے ہیں کہ آپ پریشان ہیں، تو پریشانی سے پسینہ پسینہ پہنچ گئے، تھوڑی کپڑے جھاڑتے ہوئے اٹھے ہیں، کہا امیر المومنین کیا حال ہے؟ اب ابھی ابھی ہماری صاحب ابھی اقتدار کو لوٹنا نہیں، کیا سمجھ پوچھا جائے گا؟ دیکھیے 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 کیا شان تھی، 22 لاکھ لوگوں کا امیر حکومت کرنے والے فاروق کیا رکھے، اس گلی سے گزر سکتے شیطان راستہ بدل جاتا، کیا شان تھی، کیا روک تھا، ایک دفعہ زمین ہلنا شروع کر دیا، زلزلہ، فاروق اعظم نے اپنا دھوکا مارا، کہا زمین کیا ہوگا، مجھ پر بدل نہیں چلی جس سے جگر لالوں میں ٹھنڈک ہو، وہ شبنم دلوں کے دل جس سے دہل جائے، وہ تمام اب لہجہ ہے نامے کی نئی شان نہیں آئی، گفتار میں کردار میں اللہ کی بات، یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں کھل رہا۔ دیکھیے دریا نیل بند پڑی ہوئی تھی، کچھ ہو گیا تو دستور یہ تھا کہ بس ایک نوجوان کشیزہ کو اس نے جنگل میں ڈال دیا جائے اور بھیڑ چڑھا دیا جائے، تو یہ دریا جاری ہو جاتا، اور ان کا نام کو خط لکھا گیا کہ یہاں تو یہ دستور ہے، آپ نے خط لکھا دریا نیل کے نام، جس سے جگر لالا میں ٹھنڈک ہو، وہ شبنم دریاؤں کے دل میں سے تہل رہا ہے، وہ تو خط لکھا دریا نیل کے نام، کہا اگر تو اپنی مرضی سے رہتا ہے تو ہمیں تیری کوئی ضرورت نہیں، اور اگر تو اللہ کے حکم سے بہتا ہے تو حکم دیتا ہے عمر تجھے جاری ہو جائے، اور خطے کے کہا یہ دریا نیل میں ڈال دے، کسی وہ خط فالو کر لوں گا دریا نیل میں جاری ہوا، ایسا جاری ہوا آج تو کچھ نہیں۔ ہمیں آج کی اس دور میں عمر چاہیے، پھر سے کوئی عمر تم دے دے دس
أنا أحبك.